रहे, हम इसमें अपने अक्ल व शऊर को भी इस्तेमाल नहीं कर रहे, अल्लाह से भी नहीं मांग रहे, यूं ही पीछे चल रहे हैं, तो अल्लाह क़यामत वाले दिन ऐसा करेंगे हसरत पैदा करने के लिए कि देखो मैंने नबी भी भेजा था, मैंने किताबें भी दी थी, और अल्लाह का कुरान जो है हमेशा बाकी रहने वाला था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा हमेशा बाकी रहने वाला था, आपने गौर व फिक्र क्यों ना किया और हदायत वालों के पीछे क्यों नहीं चले, कभी एक के पीछे कभी दूसरे के। तो अल्लाह उनको भी सामने लाएंगे जिनके पीछे चल रहे थे, उनको भी सामने जो चल रहे थे, और सामने जहन्नुम की आग को भी। तो अब वो कहेंगे कि आप हम उनके आपस में बेजारगी को भी दिखाएंगे अल्लाह, कि वो कहेंगे कि हम तो आपका कुछ भी नहीं कर सक रहे, तो ये क्यों कर रहे हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं हसरातिन अलैहिम, एक दिलों के अंदर अफसोस और हसरत पैदा करने के लिए कि देखो आप सीधी राह इख्तियार करते ना, अब हर एक के पीछे ना चलते, तो मैदान हशर में जहाँ कब्र में जहन्नुम में और ढेरों अज़ाब होंगे, दो अज़ाब रूहानी अज़ाब होंगे। एक क्या, एक रुसवाई का कि वहाँ आमाल जो है सामने दिखाए जाएंगे, और देखने वाले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के क़यामत तक आने वाले लोग होंगे, हमारे असातिज़ा होंगे, हमारे वालिदैन होंगे, बच्चे होंगे, सब के सामने हमारे एक एक अमल को खोला जाएगा। तो ये एक बतौर रुसवाई के होगा, और एक हसरत के होगा कि ऐसे अमाल सामने ला करके कि या लैतना अतान अल्लाह व अतान रसूल, ए काश कि हम अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इताअत कर लेते, ये है हसरत। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलान खलीला, ए काश कि मैं फ़लाँ को दोस्त न बनाती, कि फ़लाँ के ज़रिए मैं फ़लाँ जमात में गई, उधर चली गई, इधर चली गई, हदायत वाली राह की तरफ ना आ सकी। तो ये सारी चीज़ें हसरत के लिए बंदा कहेगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जहाँ हम ढेरों दुआएं मांगते हैं कि ए अल्लाह हमें क़यामत की रुसवाई और क़यामत के हसरत से, अफसोस से महफूज रखिएगा। अल्लाह हमसे ऐसे आमाल ना हों, ऐसे काम ना हों कि मैदान हशर में ये दो रूहानी अज़ाबात का हमें सामना करना पड़े, हम हसरत करें अपने आमाल पे, या हम हसरत हमारी रुसवाई हो सब के सामने। अल्लाह हमें महफूज रखिएगा, हमारे दिलों में अल्लाह वहदहू ला शरीक की मोहब्बत हो। इसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं भी सिखाई हैं, बहुत मुबारक और बहुत प्यारी दुआ है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका वल अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बक, अल्लाहुम्मा जअल हुब्बका अहब्ब इलैया मिन नफ्सी व अहली व मिनल माइल बारिद, कि ए अल्लाह मुझे अपनी मोहब्बत अता फ़रमा दीजिए, उन लोगों की मोहब्बत अता फ़रमा दीजिए जो आपसे मोहब्बत करने वाले हैं, और ए अल्लाह उन आमाल की मोहब्बत नसीब फ़रमा दीजिए जो आमाल मुझे आप तक पहुँचाने वाले हैं। और ए अल्लाह आपकी मोहब्बत जो है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुक वल अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बक, अल्लाहुम्मा जअल हब्बका अहब्ब इलैया, अल्लाहुम्मा जअल हुब्बका, अल्लाह अपनी मोहब्बत को कर दीजिए मेरी तरफ, अपने नफ्स से भी ज़्यादा, अपने घर वालों से, ठंडे पानी से भी ज़्यादा मोहब्बत मेरे दिल में ए अल्लाह आपकी हो। तो कहाँ पता चलता है कि कहीं हम बहुत प्यासे हों तो हम ठंडे पानी को तरजीह दे रहे हैं, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत को तरजीह दे रहे हैं, अपने घर वालों को तरजीह दे रहे हैं, या अल्लाह ताला की मोहब्बत को तरजीह दे रहे हैं। तो ये दुआएं भी हमें पढ़नी चाहिए, इनसे बहुत फ़ायदा होता है। अल्लाह फरमा रहे व मा हुम बिखारिजीन मिनन्नार, और नहीं है ये निकल सकने वाले जहन्नुम की आग से। अब हमेशा की जो है जहन्नुम इनका मुक़द्दर है, हमेशा हमेशा जहन्नुम में रहेंगे, क्योंकि इन्होंने अल्लाह वहदहू ला शरीक को वहदहू ला शरीक नहीं समझा, बुतों की परस्तिश करते रहे और हर चीज़ की परस्तिश करते रहे, लेकिन अल्लाह को अकेले वहदहू ला शरीक नहीं माना, आखिरत पे यकीन नहीं किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत को नहीं माना, इसलिए हमेशगी की जहन्नुम है। अकीदा ठीक ना हो तो हमेशगी की जहन्नुम है। तो इसमें अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़ाका वल जन्नह व अऊज़ु बिका मिन सख़तिका वन्नार, ये दुआ पढ़नी चाहिए कि ए अल्लाह मैं आपसे जन्नत और आपकी रज़ा का सवाल करती हूँ, और आपकी नाराज़गी और जहन्नुम से मैं पनाह मांगती हूँ। ये हम रोज़ कहेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर हमें जहन्नुम से महफूज रखेंगे, और ज़रूर हमें इंशाअल्लाह जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़ाका वल जन्नह व अऊज़ु बिका मिन सख़तिका वन्नार।
या अय्युहन्नासु, ए लोगो, कुलू खाओ, मिम्मा फिल अर्ज़ी, उन चीज़ों में से ज़मीन में, यानी ज़मीन की उन चीज़ों में से खाओ, हलालन तय्यबा, जो आपके लिए अल्लाह ने हलाल पाकीज़ा बनाई हैं। ज़मीन की चीज़ों में से हलाल पाकीज़ा खाओ। तो यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पहली बात समझने वाली है, या अय्युहन्नास फरमा रहे हैं अल्लाह, ए लोगो, यानी ईमान वालों को ख़ताब नहीं है। तो यहाँ से या अय्युहन्नास, लोग कौन मुराद हैं? मुशरिकीन मुराद हैं, उनको कह रहे हैं। और फिर अल्लाह ईमान वालों को भी कि जैसे मुशरिकीन कर रहे हैं ना, तुम वैसा मत करो। सारों को गोया के कहा जा रहा है कुलू खाओ, और बिलखुसूस मुशरिकीन से कहा जा रहा है कि ये इस तरह मत करें। कि वो क्या करते थे? वो ये करते थे कि किसी जानवर का कभी कान काट दिया या कोई और अलामत अपने जानवर को लगा ली, और उसको ताज़ीम वाला समझते थे कि अब इस पे सवारी करना, इसका दूध पीना या इसको किसी किस्म की तकलीफ़ पहुंचाना या कुछ भी करना हमारे लिए जायज़ नहीं है। ये मैंने फ़लाँ बुत के या फ़लाँ पीर के या फ़लाँ दरबार के लिए नामज़द कर दिया है, या अब काबिल ताज़ीम है, अब कोई इस पे सवारी नहीं कर सकता, उसको निशान लगा कर के छोड़ देते थे। और हर मुशरिक, हर बंदा समझता था कि वो उसके जो है ना कान कटा हुआ है, ये काबिल ताज़ीम है, इसको कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचानी, इस पे सवारी नहीं करनी। तो यूँ हलाल जानवर को वो क्या कर देते थे? हराम कर देते थे, और उसको ज़िबा भी नहीं करते थे, उसको ज़िबा करना गुनाह समझते थे। और फिर ये कहते थे कि ये सब कुछ हमें अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है, और ये हम किस लिए कर रहे हैं? ये इस बुत की तरफ ये जानवर नामज़द करेंगे तो इससे अल्लाह हमारे से राज़ी होंगे, अल्लाह का इनके ज़रिए हमें कुर्ब मिलेगा। जैसा हम करते हैं ना, कुरान की तिलावत करेंगे तो ये एक ज़रिया है अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का, अल्लाह ताला के अहकामात पे अमल करेंगे तो ये एक ज़रिया है। लेकिन अहकामात कौन से? जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हमें दिए, वो अपने तरफ से ही गढ़ लेते और उसे अल्लाह ताला की तरफ से समझते थे। जैसे ये बुत्तों के बारे में, जानवरों के बारे में यूँ करना, तो अल्लाह ने फरमाया कि ऐसा मत करें। जो चीज़ अल्लाह ने आपके लिए हलाल कर दी है उसको क्यों हराम समझ लेते हो? तो हलालन तय्यबा, दो अल्फाज फरमाए। हलालन का तो मतलब है हलाल, हलाल यानी गिरा खुल जाना, पाबंदियाँ ख़त्म हो जाना, इसके खाने में कोई किसी किस्म की पाबंदी नहीं है, इसको ज़िबा करने में, इसकी सवारी करने में, इसका दूध दोहने में कोई पाबंदी नहीं है, ये आपके लिए हलाल है। और तय्यबा का मतलब ये है कि शरई तौर पे हलाल, पाक है, शरई तौर पे भी पाक है, और तबई तौर पे भी जो आपको ठीक लग रहा है अपनी तबीयत के हिसाब से उसको खाओ, उसको क्यों हराम करते हो? एक चीज़ अल्लाह ने हलाल भी की, आपकी तबीयत को भी मरगूब है, तो फिर उसको इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे हो? अल्लाह फरमा रहे हैं ये सारी बातें आपके दिल में शैतान डालता है कि अल्लाह ताला की तरफ से है ये बात। हालांकि अल्लाह ताला की तरफ से वही होगी ना जो अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाई या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, उन्होंने सिखाई और सहाबा ने अमल करके दिखाई। वो बात जो है शरई तौर पे ठीक हो सकती है, बाकी जो कुछ कर रहे हो वो शैतान के डाले हुए असरात हैं, वो दीन नहीं है। तो इसलिए अल्लाह फरमा रहे वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, न पैरवी करो तुम शैतान के कदमों की। खुतवा कहते हैं इतना सारा फासला जो दो कदमों के दरमियान होता है। तो शैतानी जितने भी अफ़ाल हैं या आमाल हैं उनको खुतुवाति शैतान कहते हैं। अल्लाह फरमा रहे इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, उसके पीछे न चले। रवायत में आता है कि इंसान के दिल में जो असर डालते हैं दो होते हैं, एक असर होता है शैतान की तरफ से और एक असर होता है फरिश्ते की तरफ से। पहचान क्या है कि कौन सा असर शैतान ने डाला और कौन सा असर इल्हाम किया? असर कहते हैं इल्हाम, दिल में बात आ जाना। शैतानी बात दिल में आती है तो उसको वसवसा कहते हैं, और फरिश्ते की तरफ से जो आती है उसको इल्हाम कहते हैं। ये इल्हाम और वसवसा इनकी पहचान क्या है? इनकी पहचान ये है कि अगर दिल के अंदर जो बात पैदा हो रही है हक़ की तस्दीक वाली है, अच्छे काम के वादे दिल में आ रहे हैं और उन पे दिल भी मुतमईन हो रहा है, तो वो फरिश्ते की तरफ से इल्हाम है। और अगर ये जो भी बुरी बातें हैं उनके फ़ायदे दिल में आ रहे हैं और हक़ का इनकार दिल में आ रहा है और बुराई के रास्ते
کھل رہے ہیں، ایسی باتیں دلوں میں آ رہی ہیں تو وہ شیطان کی طرف سے ہیں۔ کتنے ہمیں فوائد دکھائے جا رہے ہیں کہ صدقہ و خیرات کرنے سے ظاہری بات ہے مال دیں گے تو مال کم ہو جائے گا، اور سود کے ذریعے کتنا مال بڑھتا ہے ظاہری طور پہ، کتنا شیطان ہمارے دلوں میں کیا کیا باتیں پیدا کر رہا ہے کہ اس سے یہ فائدہ ہوگا وہ فائدہ ہوگا۔ برائی کے فوائد جو دل میں آ رہے ہوتے ہیں، انجام سے اندھا ہو کر کے شیطان وہ باتیں بتا رہا ہوتا ہے، انجام ذہن میں نہیں لاتا۔ شیطان کے جو وسوسے ہوتے ہیں انجام سے اندھا کر دیتا ہے، وقتی فائدے اور ذہن میں ڈالتا رہتا ہے، تو وہ شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ اور انجام بھی جو دکھا رہا ہوتا ہے کہ ابھی تو تم تکلیف میں ہو، بعد میں یہ فائدہ، تو انجام کی طرف جب دل کے اندر نظر جاتی ہے نا، وہ فرشتے کی طرف سے ہوتا ہے۔ انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، اللہ فرما رہے ہیں انما جہاں کہیں بھی آتا ہے نا یہ حصر کے لیے ہوتا ہے، حصر کے مطلب یہی ہوگا، یہی مطلب صرف یہی، بے شک یہی حکم دے گا نا، کوئی بھلائی کا حکم تو نہیں نہ دے گا شیطان، اچھی باتوں کی ترغیب تو نہیں دے گا نا، یہی حکم دے گا تمہیں بالسوء والفحشاء، برائی کرنے کا اور بے حیائی کرنے کا حکم دے گا، یہی حکم دے گا نا۔ انما کا مطلب ہوتا ہے یہی، بس یہی۔ بالسوء کہتے ہیں مطلق گناہ کو، اور فحشاء کہتے ہیں کبیرہ گناہ کو، بے حیائی کو۔ وَأَن تَقُولُوا، اور ساتھ یہ بھی کہے گا کہ تم یہ کہو علی اللہ، اللہ پر، ما ایسی باتیں لا تعلمون جو تم نہیں جانتے، یعنی جو دل میں باتیں آ رہی ہوتی ہیں نا کہ یہ شیطان دل میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ اس سے راضی ہوں گے، تم یہ اتنا بڑا کام کر رہے ہو کہ جانور تمہاری ملکیت میں ہے، اس سے فائدہ بھی اٹھا سکتے ہو، اس کو ذبح کر کے کھا بھی سکتے ہو، لیکن تم نے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے بتوں کے نام چھوڑ دیا ہے، اس کو نامزد کر دیا، اپنی ملکیت ختم کر دی ہے، اپنا فائدہ چھوڑ دیا، تو ظاہری بات ہے تمہیں ثواب ہی ملے گا نا، اور کیا تم اتنی بڑی قربانی دے رہے ہو، دل میں یہ باتیں آتی ہیں نا، اتنی بڑی برائی کے لیے بھی قربانی دینی پڑتی ہے اور اچھائی کے لیے بھی، اور برائی کی قربانیاں کہ دیکھو کتنا آپ نے اپنا حصہ اپنا حق چھوڑ دیا، آپ اس کو ذبح بھی نہیں کر رہے، سواری بھی نہیں کر رہے، دودھ بھی نہیں پی رہے، نشان لگا کے آپ نے کتنے بڑے بزرگ کے نام پہ اسے چھوڑ دیا ہے، او فلاں زیارت پہ آپ نے چھوڑ دیا ہے، یہ تو آپ تم سیدھے جنت میں چلے جاؤ گے، بزرگ جو قبر میں نا ان سے اللہ راضی تھے، تمہارے سے بھی اللہ راضی ہوں گے اس کی وجہ سے کہ تم ان کو راضی کر رہے ہو۔ تو یہ باتیں شیطان دلوں میں ڈالتا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، جب کہا جاتا ہے ان سے پیچھے چلو ما انزل اللہ، اس کلام کے، اس کلام کی پیروی کرو جو اللہ نے نازل کیا ہے۔ اگر تم نے کہتے ہو نا ثواب ملتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہے یہ سیکھنے کے لیے تم اس چیز کی پیروی کرو نا جو اللہ نے قرآن نازل کیا ہے، قرآن کے ذریعے آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ کس بات سے راضی ہوتے ہیں۔ جب انہیں یہ کہا جاتا ہے کہ قرآن کے پیچھے چلو، قرآن کی پیروی کرو، قرآن پڑھو، تو اس وقت کیا کہتے ہیں؟ قالو، کہتے ہیں بل نتبعو، نہیں بلکہ پیروی کریں گے، ہم پیچھے چلیں گے، ما الفینا، جو پایا ہم نے، علیہ، جس پر، آباؤنا، اپنے آباءنا، اپنے آباء و اجداد کو۔ کہ جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ راستہ ٹھیک ہے، یہ بات اللہ کے قرآن میں لکھی ہوئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے، اس میں یہ فائدے ہیں، آپ یہ طریقہ اختیار کر لو، تو اس وقت کہتے ہیں نا نا نا، ہمارے، میں نے بھی، مجھ سے بھی کسی ایک خاتون تھی، وہ کہنے لگی، میں نے کہا کہ یہ بات اس طرح ہے دین کی، وہ کہنے لگی نہیں نہیں، جو پکی روٹی میں نے پڑھی ہے، جو پکی روٹی کتاب کا نام تھا شاید، میں نے تو نہیں دیکھی، کہتے میں نے پکی روٹی میں یہ بات پڑھی ہے، تو آپ ہمارے سے بعد میں پیدا ہوئی، تو آپ نے یہ بات کہاں سے لائی؟ تو میں نے کہا میں نے لائی نہیں، میں بعد میں پیدا ہوئی، لیکن یہ باتیں جو ہے نا پہلے کی ہیں۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آباء و اجداد ہم سے پہلے پیدا ہوئے، وہ زیادہ دین پہ چلنے والے تھے، ان کو زیادہ معلومات تھی، اب آپ آ کے یہ باتیں بتا رہے ہو، یہ نئی باتیں ہیں، حالانکہ یہ باتیں نئی نہیں ہیں، یہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے، جو ضروری نہیں ہے کہ آباء و اجداد سارے دین کو جاننے والے تھے یا سارے قرآن و حدیث کو پڑھنے والے تھے، نہیں نا، وہ رسم و رواج میں پڑے ہوئے تھے، تو ضروری نہیں ہے کہ سارے آباء و اجداد درست راستے پہ تھے، ان کے ساتھ پیچھے چلنا ہی خیر ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں، اللہ دیکھیں کیا فرما رہے ہیں، اولو کانا، کیا اور اگرچہ ہوں آبا، ہوں ان کے آباء و اجداد،
کہ اگر ان کے آبا و اجداد لا یعقلون شیئا نہیں سمجھ بوجھ رکھتے تھے کچھ بھی، ولا یہتدون اور نہ ہی ہدایت پانے والے تھے قرآن و حدیث کے ذریعے، پھر بھی یہ انہیں کے پیچھے چلیں گے کہ نہ ان میں عقل و شعور تھا اس دین کے حساب سے، دینی عقل و شعور تھا، اور نہ ہی وہ قرآن و ہدایت کے ذریعے ہدایت پانے والے تھے، پھر بھی یہ اپنے آبا و اجداد کے پیچھے ہی چلیں گے۔ تو یہاں دو باتیں اللہ نے فرمائی، یعقلون یہتدون۔ یہتدون کا مطلب یہ ہے کہ قرآن و حدیث میں واضح احکامات جو ہیں ان کے ذریعے رہنمائی پا لی، اور یعقلون کہ اگر وہ واضح احکامات نہیں ہیں تو اجتہاد کی قوت ان میں ہے، تو قرآن و حدیث کے احکامات سے مسائل نکال رہے ہیں اپنے عقل و شعور کے ذریعے۔ تو اگر یہ باتیں ان میں ہیں ہی نہیں تو پھر بھی ان کے پیچھے چلو گے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ جب اگر یہ ایسی باتیں کرتے ہیں نا، جب قرآن و حدیث کی بات کر رہے ہیں تو یہ اپنے آبا و اجداد کی بات کرتے ہیں، تو یہ سمجھنے والے اب نہیں ہیں ان کی۔ وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا، مثال ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا، كَمَثَلِ الَّذِي جیسے مثال اس شخص کی، يَنْعِقُ جو چلاتا ہے، بِمَا لَا يَسْمَعُ ایسے یعنی جانوروں کو، لا يَسْمَعُ جو نہیں سنتے، إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً مگر صرف دعا پکار اور آوازیں سن رہے ہیں۔ جیسے جانور ہوتے ہیں نا، جانوروں کو جتنی چلا کر کے بلائے نا تو انہیں مضمون تو نہیں سمجھ آ رہا کہ ہمیں کیا کہہ رہے ہیں، بس انہیں صرف بلانے کا پتہ چلے گا کہ کوئی بلا رہا ہے اور پھر چلا رہا ہے، یہ سمجھ آئے گی نا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ بس ان کی مثال ایسے ہی ہے جیسے آپ جانوروں کو پکار رہے ہوتے ہیں تو ان کو آواز ضرور انہیں بھی آوازیں آ رہی ہیں، بات کا پتہ چل رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ ان میں وہ سمجھ نہیں ہے کہ حق بات کے پیچھے چل سکے، اور نہ ان کی وہ زبان ہے جو حق بات بول سکے، اور نہ ان کی وہ آنکھیں ہیں جو حق بات کو دیکھ سکیں۔ حق سے یہ اندھے، گو کہ ظاہری طور پہ ان کی آنکھیں بھی ہیں، ظاہری طور پہ ان کی زبان بھی ہے، ظاہری طور پہ ان کے کان بھی ہیں، لیکن جس طرح جانوروں کے بھی کان ہیں، وہ یہ تو نہیں سمجھیں گے انہیں کہیں آؤ اللہ کا قرآن سنو تو آگے سننا شروع ہو جائیں، ایسا تو نہیں ہے نا۔ یہ اس طرح جانوروں کی طرح ان کی سماعت، بصارت اور زبان ہے۔ سمن گونگے ہیں، یعنی حق بات سے یہ نہیں، سمم بہرے ہیں، بکمن گونگے ہیں، عمیون اندھے ہیں، فہم لا یعقلون پس وہ عقل نہیں رکھتے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ ان کو دعوت دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جس طرح اکثر محاورہ کیا بولا جاتا ہے، بانس کے آگے بانسری بجانا، یعنی بھینس کے آگے بانسری بجانے کا کوئی فائدہ تو نہیں ہے نا، کہ اس کو کیا پتہ بانسری کیوں بجائی جا رہی ہے۔ اسی طرح ان کو دعوت دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، حق بات کے لیے ان کی سماعت و بصارت کام اب نہیں کرتی۔ یا ایھا الذین، اے وہ لوگو، آمنو جو ایمان لائے ہو۔ دیکھیں پیچھے خطاب تھا یا ایھا الناس، اے لوگو، یہاں ہے اے ایمان والو، یہاں ایمان والوں کو خطاب ہے۔ کلو کھاؤ، من طیباتی پاکیزہ چیزوں سے، ما رزقناکم جو رزق دیا ہم نے تم کو، وشکرو اور شکر ادا کرو، للہ اللہ کا، ان کنتم ایاہ تعبدون اگر تم خاص اسی کی پرستش کرتے ہو۔ ایاہ کا کیا مطلب ہے؟ عقیدہ توحید، خاص اللہ کو مانتے ہو، اللہ کے علاوہ مشرکین کی طرح دوسرے خداؤں کو نہیں مانتے ہو، تو تمہیں پھر یہ کام کرنے پڑیں گے کہ جو اللہ نے حلال کیا اس کو حلال سمجھو، اور جو حرام کیا ہے اس پہ حرام سمجھو، جو حلال تمہارے لیے کر دیا ہے نا، جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اللہ نے جو نعمت دی ہے اللہ خوش ہوتے ہیں اس کے اظہار سے بھی، اللہ چاہتے ہیں وہ نعمت، اس نعمت کا تم اظہار کرو، وہ نعمت تمہارے پہ محسوس ہو۔ جیسے ایک صحابی تھے نا، پراگندہ حالت میں، تو کہا کہ یعنی ان کے بارے میں پوچھا نا کہ حالات ٹھیک ہیں، حالات تو ٹھیک ہیں، تو کہا کہ پھر ایسی حالت میں کیوں ہیں؟ پھر اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ نعمتیں دیتے ہیں تو اللہ اس کے اظہار کو بھی پسند فرماتے ہیں کہ وہ نعمتوں کو استعمال کرو۔ تو اسی طرح اللہ فرما رہے ہیں کہ جو کلو کھاؤ،
من طیباتی پاکیزہ چیزوں سے جو میں نے تمہارے لیے حلال کی ہے، تم وہ ما رزقناکم جو رزق دیا ہم نے تمہیں، تم ان کو کھاؤ۔ کھانا نعمت کا اظہار ہے نا، تمہارے لیے اللہ نے پیدا کیے ہیں، لیکن کیا کرو ساتھ، وشکروا للہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو، ان کنتم ایاہو، اگر واقعی تمہارا عقیدہ توحید ٹھیک ہے تو تم یہ کام ضرور کرو۔ اب یہاں 2-3 باتیں سمجھنی ہیں۔ پہلی بات تو یہ سمجھنی ہے، اوپر خطاب تھا یا ایھا الناس، انہوں نے کیا تھا حلال چیز کو نا، جانور حلال ہے لیکن اس کو نشان لگا کے کیا کر دیا، حرام۔ اب ان کے ذہن میں یہ حرام ہو گیا، اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ حرام نہیں ہے، پتہ چلا یہ فعل حرام ہے، جانور حرام نہیں ہوا۔ تو فعل کی حرمت کو اللہ نے بیان فرمایا، وہاں جانور کی حرمت بیان کرنا مقصود نہیں ہے، اوپر جو آیت ہم سمجھی، کیونکہ جانور اگر ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی وہ جانور حرام ہے تو پھر ان کی تو تائید ہو رہی ہے کہ وہ بھی حرام کر رہے ہیں، اللہ بھی حرام کر رہے ہیں، تو وہ جانور کیا ہے، حلال ہے، ان کا وہ فعل حرام ہے۔ یوں سمجھ لیں جیسا مرغی ذبح کرتے ہیں نا، تو مرغی کی پوری گردن ذبح کرتے ہوئے نہیں اتارتے نا، اگر پوری اتر گئی ہے تو وہ کام کیا ہو گیا، مرغی مکروہ نہیں ہوئی، وہ فعل مکروہ ہے، وہ کام مکروہ ہے کہ بھائی اس کی پوری گردن اتار دو، مرغی مکروہ نہیں ہوگی۔ اسی طرح ان کا وہ فعل حرام ہے کہ یوں کان کاٹ کر کے اس کو جانور کی طرف نامزد کر رہے ہیں، یہ جانور حرام نہیں ہے، جانور حلال ہے اپنی جگہ۔ وہ جس نے نامزد کیا وہ توبہ استغفار کر کے کلمہ پڑھ کے، کیونکہ جب جو ہی نامزد کیا اسی وقت اگر وہ مسلمان تھا تو مرتد ہو گیا، تو وہ جو مشرک ہیں تو وہ ہے ہی مشرک، نامزد نہیں کرنا چاہیے غیر اللہ۔ تو بہرحال یہاں تو جانوروں کی حرمت بیان کرنا مقصود ہے، اور وہ والے یہ بھی یاد رکھیے گا یہاں صرف 4 چیزیں بیان کی گئی ہیں، حالانکہ 4 چیزیں ہی حرام نہیں ہیں، حدیث میں اور بھی بتائی گئی، قرآن شریف میں بھی دوسری جگہ اور بھی بتائی گئی، لیکن یہاں انما فرما رہے ہیں کہ بس یہی حرام ہے۔ انما کا کیا مطلب ہوتا ہے، بس یہی حرام ہے۔ تو پھر کیا یہی 4 چیزیں حرام ہیں؟ یہ 4 چیزیں حرام نہیں ہیں، بلکہ یہ مشرکین جو تھے ان کے جو عقائد باطلہ تھے یہاں ان کو بیان کرنا، وہ ان 4 چیزوں کو بھی کیا سمجھتے تھے، حلال سمجھتے تھے اور استعمال کرتے تھے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں ایمان والوں کو خطاب کر کے کہ جو وہ حلال چیزوں کو حرام کرتے ہیں تم انہیں حرام نہ کرو، اور جو تمہارے لیے اللہ نے حلال پیدا کیے وہ حرام کر لیتے ہیں تم انہیں حرام نہ کرنا، اور جو حرام کر دیے چند چیزیں تم انہیں حرام ہی سمجھنا۔ مشرکین مکہ نے وہ حلال کی ہوئی ہیں، تو آپ نے مشرکین مکہ کی طرح نہیں چلنا، ایاہو تعبدون، تم تو خالص اللہ کی عبادت کرنے والے ہو، تم نے تو اس راستے پہ چلنا ہے، جو اللہ نے حلال کر دیا اسے حلال سمجھنا ہے، جو حرام کر دیا اسے حرام سمجھنا ہے، اور اس کو استعمال کرنا ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا اظہار ہے۔ اب بات سمجھیے گا کہ اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں سارے انبیاء کو خطاب کر کے پہلے کیا کہا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے سارے رسولوں کی جماعت حلال پاکیزہ کھاؤ اور پھر اعمال صالحہ کرو۔ یعنی اعمال صالحہ میں حلال روزی کا بہت بڑا دخل ہے، کیونکہ سارے انبیاء کو، کیونکہ اگر حرام کھا لیا تو پھر اعمال صالحہ کی توقع نہ رکھنا، کیونکہ حلال طیب پاکیزہ کھانے کا کیوں اللہ نے کہا جائز ہے کھاؤ، اس لیے کہ اس سے ایک نور پیدا ہوتا ہے اندر، اور نور کے ساتھ جو ہے اس حلال روزی کی وجہ سے اخلاق رذیلہ، برے اخلاق سے نفرت پیدا ہوتی ہے، اخلاق حمیدہ انسان کے اندر حلال روزی کے ذریعے آتے رہتے ہیں، اور پھر جو ہے ظاہری بات ہے اخلاق حمیدہ بھی آ رہے ہیں، نور پیدا ہو رہا ہے، اور اسی کے ذریعے اعمال صالحہ کی توفیق ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات، اے رسولوں کی جماعت پہلے حلال کھا کر کے، یعنی اپنے اندر نور ایمان، نور پیدا کریں، اخلاق حمیدہ آئیں گے، پھر اعمال صالحہ کی توفیق خود بخود ملے گی، پھر اعمال صالحہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ خیر رسول تو ہوتے ہی سارے کے سارے کیا ہیں، عصمت انبیاء کا ہمارا عقیدہ ہے، معصوم ہوتے ہیں،
لیکن ہمیں ہی درس دیا، گویا کہ ان کو کہہ کر کے ہمیں ہی درس دیا جا رہا ہے کہ دیکھیں جس نے حقیقی معنوں میں اعمال صالحہ کرنے ہیں اسے چاہیے کہ حلال روزی کھائے، کیونکہ حلال روزی کا اثر یہ ہے کہ اس سے دل کے اندر نور پیدا ہوتا ہے، اخلاق حمیدہ آتے ہیں، اچھے اعمال کی طرف رغبت پیدا ہوتی ہے۔ اور اگر کوئی بھی چیز حرام استعمال کی اس کے ذریعے دل کے اندر ظلمت پیدا ہوتی ہے، اخلاق رذیلہ پیدا ہوتے ہیں، اور دل نیک اعمال سے دور تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو جو اگر کبھی ایسا ہوتا ہے نا، ہم کوشش بھی کر رہے ہوتے ہیں، اگر نیک اعمال کی توفیق نہیں مل رہی تو ضرور اپنی روزی پہ نظر رکھنی چاہیے کہ ہماری روزی ٹھیک ہے، ہم جو لقمہ استعمال کر لیں عقل حلال ہے، عقل حلال صدق مقال، حلال روزی اور سچی بات جو ہے نا انسان کو اعمال صالحہ کی طرف لے کے جاتی ہے۔ جھوٹ بھی دل کے اندر ظلمت پیدا کرتا ہے اور حرام روزی بھی دل کے اندر ظلمت پیدا کرتی ہے۔ تو عقل حلال، صدق مقال، یہ دو گر ہیں اعمال صالحہ کرنے کے، دل کے اندر نور پیدا کرنے کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی ہمیں ملتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت سارے لوگ طویل السفر، بہت لمبے سفر کر کے اور پریشان حال، پراگندہ حالت میں، یعنی مطلب یہ ہے کہ حج بھی کرنے چلے جاتے، مفہوم سمجھ لیں، یا کہیں بھی لمبے سفر کرتے، کسی دینی غرض سے کرتے، کسی طرح بھی، اور اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلاتے، کہتے ہیں یا ربی یا رب، یعنی اللہ کے آگے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کا کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام، تو پھر اللہ ان کی دعاؤں کو کیسے سنے گا؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ تو پتہ چلا حرام روزی دعاؤں کی قبولیت میں بھی بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ جب ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی پھر بھی نظر رکھنی چاہیے اپنی روزی پہ کہ حلال ہے یا حرام ہے۔ اور ایک اور طریقہ ہے جانچنے کا کہ روزی حلال ہے یا حرام ہے۔ اگر حلال ہے تو حلال جگہ خرچ ہوگی، اور اگر حرام طریقوں سے کمایا ہے تو حرام جگہوں پہ خرچ ہوگی۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ ہماری روزی کدھر کو استعمال ہو رہی ہے، پھر پتہ چلے گا کہ ہماری روزی ٹھیک طریقے سے آ رہی ہے یا نہیں آ رہی۔ تو یہ روزی کا خیال کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ اسی لیے اللہ یہاں بھی ایمان والوں کو خطاب کر کے، میں نے پہلے بھی بتایا تھا نا کہ جب اللہ کہہ لیتے ہیں یا ایھا الذین آمنو، تو کوئی خاص بات بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں۔ الگ بٹھا کر کے ہم جب بچوں سے بات کرتے ہیں نا تو وہاں الگ بٹھا لینا ہی اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ میں نے کوئی خاص بات کرنی ہے آپ سے۔ تو یا ایھا الذین آمنو، یہ آپ کو خاص بات کہی جا رہی ہے کہ کلو من طیباتی، کھاؤ پاکیزہ چیزوں سے، ما رزقناکم، جو ہم نے تمہیں رزق دیا، واشکروا للہ، اور شکر ادا کرو اللہ کا۔ اب شکر کسے کہتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ شکر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی زبان سے تعریف کرنا، الحمدللہ اے اللہ آپ نے یہ چیزیں دی، الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کر لیا۔ شکر کی 3 قسمیں ہیں، شکر کی 3 قسمیں ہیں۔ ایک شکر ہے جس کو شکر لسانی کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا، الحمدللہ رب العالمین، اے اللہ ساری تعریفیں آپ کے لیے ہیں، آپ رب العالمین ہیں۔ زبان سے اللہ تعالیٰ کی تعریف کے ایسے ایسے کلمات ہیں، جیسا میں شروع میں پڑھتی ہوں نا، ایک ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الہ واحدا احدا صمدا لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا ولم یکن لہ کفوا احد۔ 10 بار پڑھ لیں تو 4 کروڑ نیکیاں ملتی ہیں۔ کتاب میں پڑھ رہی تھی، کیا پتہ نیکیاں آگے پیچھے ہوں، لیکن یہ ہے کہ بہت زیادہ ملتی ہیں۔ 4 کروڑ، یعنی کوئی بھی تعریفی کلمات اللہ تعالیٰ کے کہیں گے اللہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں شکر لسانی، زبان کا شکر۔ ایک ہوتا ہے شکر قلبی، شکر قلبی دل کا شکر۔ دل کا شکر کیا ہے کہ جو بھی ملے، ہم دیکھیں اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی پاس ہو جائے یا کوئی نعمت ملے، میں نے یوں کیا تو یوں ہوا، پھر میں نے یوں کیا، اگر میں یوں نہ کرتی تو ایسا نہ ہو، اس وقت۔ اور جب پریشانی بس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، کیا کریں، مقدر میں یہی لکھا ہوا ہے۔ جب یعنی پریشانی ملتی ہے تو سیدھا اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرتے ہیں کہ بس مقدر ہی ایسا ہے،
اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہی لکھا ہوا ہے۔ اور جب خوشی ہوتا اس وقت ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ الحمدللہ اللہ کی عطا ہے، یہ اس وقت یہ کہہ دل کے اندر یہ ہے نا، ہر نعمت کے بارے میں دل کے اندر یہ خیال پیدا ہو جائے نا کہ اللہ کی عطا ہے، تو یہ ہے قلبی شکر۔ جیسا قارون کو کہا نا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بھی نکالو، آخرت آگے بھی جانا ہے، تو اس نے کہا کیوں؟ اوتیتہ علی علم، یہ تو سارا مجھے اپنے تجربات سے ملا، اپنی استعداد سے ملا، اپنی علم سے ملا، اپنی ذہانت سے ملا، اپنی محنت سے ملا، اپنی کوشش سے ملا، تو اللہ تعالیٰ کے راستے میں کیوں؟ اس نے کیا کہا تھا؟ اکثر ہم کہتے ہیں نا کمایا ہم نے تو دیں کیوں آگے، تو یہ تو اللہ نے طریقہ کار رکھے ہیں نا۔ جب ہم کہہ لیتے ہیں کہ کمایا ہم نے تو ہم کیوں دیں، تو گویا کہ ہمارے میں قلبی شکر نہیں ہے۔ دل کا شکر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے عطا کیا، اللہ نہ عطا کرتے تو میں کچھ بھی نہ کر سکتی۔ فرض کریں اللہ ہمیں سر سے لے کے پاؤں تک آزاد سالم نہ دیتے، ہمارا کوئی زور چلتا؟ کوئی زور نہ چلتا۔ ہمیں مسلمانوں کے گھر میں پیدا نہ فرماتے، ہمارا زور چلتا؟ اگر اللہ ہمیں سید الانبیاء کی امت میں پیدا نہ فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا کوئی زور چلتا؟ ہمیں اللہ اولاد نہ دیتے، ہمارا زور چلتا؟ سر سے لے کے پاؤں تک جو آزاد سالم ہیں، ہمیں اللہ آنکھیں نہ دیتے، ہمارا زور چلتا؟ ہمیں پاؤں نہ دیتے، ہمیں معذور رکھتے، ہمیں زندگی کی بقا کے لیے انتظامات نہ دیتے، ہم کچھ نہ کر سکتے نا؟ تو ہمارے دل میں یہ ضرور پیدا ہونا چاہیے ہر نعمت پہ کہ اللہ کی عطا ہے، یہ ہے قلبی شکر۔ تیسرا شکر کیا ہے؟ سارے اعضاء کا شکر۔ سارے اعضاء کا شکر کیا ہے؟ اور اس نعمت کا شکر کیا ہے کہ جو اللہ نے نعمت عطا فرمائی ہے، ہم ڈاکٹر سے دوائیاں لیتے ہیں نا تو نسخہ ہاتھ میں ہوتا ہے، پرچی ہاتھ میں پکڑی ہوتی ہے، اور بار بار دیکھ کر کے وہ کر رہے ہوتے ہیں کہ 3 ٹائم بتائیے یا 2 ٹائم بتائیے، کون سی گولی 3 ٹائم کھانی ہے، کون سی گولی 2 ٹائم کھانی ہے۔ ہم ذرا بھی بے احتیاطی نہیں کرتے، نسخہ ہاتھ میں رکھتے ہیں۔ اسی طرح جو نعمت اللہ نے دی ہے، کبھی ہم نے سوچا اس کو استعمال کیسے کرنا ہے؟ ڈاکٹر نے دوائی دی ہے، ہم سوچتے ہیں کہ ہم نے استعمال کیسے کرنا ہے؟ تو نعمت جو اللہ نے دی ہے اس کو استعمال اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق استعمال کرنا، گویا کہ یہ اس نعمت کا شکر ہے، اپنے سارے اعضاء کا شکر ہے۔ تو شکر کے یہ 3 طریقے ہم استعمال کریں گے نا، تو پھر دیکھیں ہم ایک نعمت پہ اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے ہیں، اور اس کو جو ہے وہ استعمال غیر شرعی طریقے سے کر رہے ہیں۔ زبان کو کس کے لیے استعمال؟ جھوٹ چغلی غیبت کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو یہ گویا کہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہم یہ شکر ادا کریں۔ پہلا شکر، شکر لسانی الحمدللہ رب العالمین، شکر قلبی کہ ساری نعمتیں اللہ نے دی ہیں، میں اس لائق نہیں ہوں، اللہ کی عطا ہے، اللہ کی عطا ہے۔ اور تیسرا شکر کہ اس نعمت کو استعمال کرتے ہوئے ضرور جو ہے شرعی طریقہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اس مال کو کس طرح استعمال کرنا ہے، اولاد کو کس راہ پہ لگانا ہے، اپنے جسم کو کس طرح، کس عضو کو کس طرح ہم نے شرعی طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم ویسا کر گئے تو ہم شاکرین میں ہیں۔ آگے اللہ فرما رہے ہیں، ٹائم زیادہ تو نہیں پڑھیں، انما حرم، بے شک، میں نے کہا نا انما حصر کے لیے آتا ہے، یہی چیزیں حرم حرام کر دیں، یعنی حرام کر دی تم پر، بس یہی حرام ہے تم پر، المیتۃ مردار، والدم اور خون، ولحم الخنزیری اور خنزیر کا گوشت، وما اہل بہ لغیر اللہ اور جو نامزد کر دیا گیا غیر اللہ کے، یعنی جس کو نامزد کیا، جس پہ پکارا اللہ کے علاوہ کے نام کو، وہ بھی حرام ہے۔ اللہ کے علاوہ کا نام پکارا جس چیز پہ، وہ چیز بھی کیا ہے؟ حرام ہے۔ مستثنا کر دی 2 صورتیں اللہ نے، یہ 4 چیزیں تو حرام ہیں،
मुशरिकीन इनको हलाल समझते थे, इसीलिए ये 4 चीज़ें बयान की हैं, वरना सिर्फ ये 4 ही नहीं है, कुरान और हदीस में और भी बयान की गई हैं। फ़मनिस्तुर्रा, बस जो कोई मजबूर हो गया, यानी जो शख्स इस्तरारी कैफियत में है, हलाल चीज़ कोई भी नहीं है, इन हराम चीज़ों में से कोई चीज़ आपके पास है, तो किसी के पास है, गैर बाग़िन, शर्त यही है कि वो लज्जत का तालिब नहीं है, लज्जत का तालिब नहीं है, लज्जत चखने के लिए नहीं खा रहा, वला आदिन, और ना ही हद से तजावुज़ करने वाला है, ज़रूरत से ज़्यादा खा रहा है, तो फ़ला इस्मा अलैहि, बस उस पर कोई गुनाह नहीं है, वो ये हराम चीज़ें भी खा सकता है इन शराइत के साथ। ये ऐसा अल्लाह इजाज़त क्यों दे रहे हैं? इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बख्शने वाले हैं, रहम करने वाले हैं। अब इस चीज़ को समझिएगा, बस करें, चलें इंशाअल्लाह इसकी तफसील जो है हम बाद में पढ़ेंगे। अगर आप बैठ सकते हैं तो पढ़ लेते हैं, नहीं इसकी थोड़ी सी तफसील समझे। सबसे पहले मैता, मुर्दार। अब मुर्दार जो है इसमें यानी गला घूंट करके पहले जैसा कर लेते थे, और चोट लग करके कोई जानवर मर गया, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है ना, कोई ऊपर से जानवर गिरा है, खून निकल गया, चलो हो गया, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है, बल्कि हलाल कब होगा? जब उसको शरई तरीके से ज़बह किया गया। असल क्या चीज़ है? असल जब ज़बह करते हैं ना, तो जो तेज़ी से खून निकलता है ना, वो खून हराम होता है, वो वाला खून हराम होता है। जब जानवर गला घूंट करके मर गया तो वो खून तो अंदर रह गया ना, वो क्या हो गया? हराम हो गया। इसी तरह पहले ज़बह क्या करते थे? शिकार करना, फ़र्ज़ करें शिकार करना, तो शिकार करते थे नेज़ा मार करके, तो वो है, एक होता है जानवर क्या हो गया? चिर गया। एक है कि चोट लगी, मसलन गोली मारी, बारूद से उसका जिस्म फट गया, तो वो भी हलाल नहीं होगा। हलाल यानी कि खारिका ना हो, फाड़ देने वाला नहीं हो, चीर देने वाला हो, यानी जैसे ज़िबा किया दे तेज़दार आला हो, जारिहा हो, खारिका ना हो। जारिहा किसे कहते हैं? तेज़दार, जैसे छुरी होती है, ऐसी कोई चीज़ है जिससे वो कट जाए और खून निकल आए, इसको जारिहा कहते हैं, तेज़दार को। और खारिका कहते हैं मसलन बारूद, गोली लगी, बारूद की वजह से वो फट गया, तो वो हलाल नहीं होगा, वो मुर्दार है। तो सारे के सारे मुर्दार हराम हैं। अब मुर्दार में ये बात समझिएगा कि मुर्दार एक और कुरान शरीफ के आयत में है, अला ताइमी यतअमुहु, वो चीज़ हराम, मुर्दार की हराम होगी जो खाने के काबिल होती है, यानी गोश्त। तो पता चला हड्डियों से भी फ़ायदा उठा सकते हैं, उसके चमड़े से भी फ़ायदा उठा सकते हैं, वैसे तो उस पर वो लगा होता है, लेकिन दबागत के बाद वो पाक हो जाता है। इसी तरह उसके बाल से भी फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन उसके गोश्त से फ़ायदा नहीं उठा सकते। और ये बात भी याद रखें कि जो मुर्दार होता है, उस मुर्दार को खुद ब खुद अपने अमल से किसी जानवर को भी खिला नहीं सकते। हाँ, फेंक दिया, जानवरों ने खुद खा लिया तो कोई बात नहीं है, लेकिन हम उन्हें मुर्दार खिलाएं, ये जायज़ नहीं है। और मुर्दार में फिर जैसा कुरान शरीफ की आयत में है, वमा उहिल्ला लकुम सईदुल बहरी, हलाल किया गया है तुम्हारे लिए समुंदर दरिया का शिकार, तो वो हलाल है। इसमें हदीस मुबारका में आता है कि मछली और टिड्डी, मछली जो है वो भी ज़िबा नहीं की जाती और टिड्डी भी, ये दोनों हलाल हैं। लेकिन मछली कब हराम होगी? अगर वो पानी के अंदर ही मर गई और गल सड़ करके यानी ऊपर तैरने लगी, गली सड़ी हुई नहीं भी है, खुद ब खुद वो जब वो पानी के अंदर मर जाती है ना, तो उसकी अलामत ये होती है कि वो उसके ऊपर तैरने लगती है। तो जो ऊपर तैर रही है वो क्या है? हराम है। जिसको ज़िंदा आपने पानी से निकाला बाहर आकर के, लहमन तरी या ताज़ा गोश्त, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान शरीफ में इसको फरमाया, तो वो फिर हलाल है। इसी तरह वो तो आगे पढ़ेंगे जमे व खून के बारे में, तो मैता इसके बारे में सारी बात हमने समझ ली। आगे हैं वद्दमा,
اور خون. یہاں صرف دمہ فرمایا، لیکن سورہ انعام کے اندر دمم مسفوحا، صرف خون نہیں، بہتا ہوا خون حرام ہے، بہتا ہوا جو ہی ذبح کرتے ہیں نا تو وہ نکل جاتا ہے. بعد میں اس کے ساتھ بھی لگا ہوتا ہے، گوشت کے ساتھ بھی خون، لیکن وہ حرام نہیں ہوتا. اسی طرح مکھی، مچھر، کھٹمل، ان کا جو خون ہوتا ہے نا کپڑوں کے ساتھ لگ گیا تو وہ حرام ناپاک نہیں ہے، اس لیے کہ وہ بہتا ہوا خون نہیں ہے، بہتا ہوا خون. ہاں زیادہ لگ جائے تو پھر جیسا زخم سے نکل کر کے پھر بہہ جائے اس میں وضو، وہ تو اور مسئلہ ہے، لیکن یہ ہے کہ زیادہ لگ جائے تو پھر ٹھیک نہیں ہے. اب خون میں بھی 2 خون حلال ہیں حدیث مبارکہ میں. وہ کیا ہے؟ وہ تلی، یہ کلیجی، یہ گردے جو ہوتے ہیں، یہ بھی کیا ہیں؟ خون ہے نا، لیکن کیا ہیں؟ حلال ہیں. جگر اور طحال حدیث میں آتا ہے. اب خون کے بارے میں ایک مسئلہ بھی، یہ مسئلہ تو خیر جب پیش آئے تو مفتیان حضرات سے ہی پوچھنا چاہیے، لیکن یہاں میں تھوڑا سا ودما کی تفسیر میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ خون جو ہے یہ کیا ہے؟ نجس ہے، حرام ہے. اب یہ انسان کے جسم سے جب خون نکلتا ہے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ نجس ہو جاتا ہے. اور یہ خون جو ہے انسان کے جسم کا جز ہے نا. اب جو چیز بھی انسان کے جسم کی جز ہے وہ قابل احترام ہو گئی، قابل احترام ہو گئی. اور جو دوسرے لحاظ سے دیکھیں 2 وجہیں ہیں، 2 وجہوں سے ایک انسان کا خون دوسرے انسان کو لگانا حرام ہونا چاہیے 2 وجوہات کی بنا پہ. ایک تو یہ خون جو ہے انسان کے جسم کا جز ہے، قابل احترام ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ دوسرے انسان کو لگا دے. اور دوسرا کیا ہے کہ جو ہی جسم سے نکلتا ہے نجس ہو جاتا ہے. جب وہ نجس ہے، حرام ہے، تو دوسرے کو نہیں لگانا چاہیے. ان 2 باتیں تو اب اس کو فقہا حضرات نے دودھ پہ قیاس کیا ہے کہ دودھ بھی انسان کا جز ہے، لیکن بچے کی ضرورت کے لیے وہ ماں کے جسم سے نکلتا ہے، بچے کو پلایا جاتا ہے، تو اس کو بھی اس پہ قیاس کر کے اس کو بھی ضرورت کے تحت کیا کیا گیا؟ جائز قرار دیا گیا. اور دوسرا کیا ہے؟ ہم نے ابھی فمن اضطر میں پڑھا ہے کہ اضطراری کیفیت ہو تو پھر اس حالت میں غیر باغ ولا عاد، ضرورت سے زائد نہیں اور طالب لذت نہ ہو تو وہ چیز استعمال کی جاتی ہے. تو اضطراری کیفیت میں پھر اس کی حرمت تو نہیں ختم ہوتی، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا؟ فلا اسم علیہ، وہ اب بھی حرام ہے. جو چیز حرام ہے وہ اب بھی حرام ہے. ہاں جو اضطراری کیفیت میں ہے اس کو گناہ نہیں ہوگا، اس کی حلت کبھی، اس کی حرمت کبھی بھی ختم نہیں ہوگی. یہ بھی بہت بڑا نقطہ ہے. ایک ہے حرام چیز حلال ہو گئی، حلال یہاں بھی نہیں ہوئی. جو اضطراری کیفیت میں اجازت دی گئی کہ آپ طالب لذت نہیں ہیں اور آپ ضرورت سے زائد استعمال نہیں کر رہے ہیں، تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ آپ کے لیے حلال ہے. اللہ نے فرمایا فلا اسم علیہ، حرام ہی ہے لیکن آپ کو گناہ نہیں ملے گا. وہ گناہ ختم ہو گیا اضطراری کیفیت والے پہ، اس کی حرمت ختم نہیں ہوئی. یہ بات بھی سمجھنے والی ہے. تو بہرحال جب اضطراری حالت ہے تو حرام چیز کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، نجس چیز کو بھی. تو یہاں بھی پھر ایسی کیفیت میں خون دوسرے کو لگایا جا سکتا ہے. تو دونوں باتیں گویا کہ سمجھ آ گئی ہوں گی. وَلَحْمَ الْخِنزِيرِ، اور خنزیر کا گوشت. یہ خنزیر جو ہے نا، خنزیر کا گوشت فرمایا. یہاں پہ گوشت کا تذکرہ اس لیے کیا کہ باقی جانور جو ہے اگر مر نہ جائیں، ان کو ذبح کیا جائے تو حلال ہو جاتا ہے نا ان کا گوشت. یہ اگر ذبح بھی کر دیا جائے تو اس کا گوشت حلال نہیں ہو سکتا. یہ نجس العین ہے، اصل نجس ہے، پورے کا پورا نجس ہے. تو اس لیے صرف گوشت کا تذکرہ کیا. مطلب یہ نہیں ہے کہ خنزیر کا گوشت ہی حرام ہے، باقی چیزیں حلال ہیں. اس کا ہڈی، جیسے باقی مردار کی بھی ہڈی وغیرہ استعمال کی جا سکتی ہے نا، چمڑا استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن خنزیر کا
चमड़ा भी, कोई चीज़ भी उसकी इस्तेमाल नहीं कर सकते, सिर्फ चमड़ा बुनने, कोई और चमड़ा बुनने के लिए उसका बाल इस्तेमाल किया जा सकता है। वो भी इस वजह से कि हदीस पाक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाज़त दी है कि उसका बाल चमड़े के सीने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। बाकी वो पूरे का पूरा क्या है, नजसुल आइन है। इन्नल्लाह गफ़ूर रहीम, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बख्शने वाले, रहम फरमाने वाले हैं। अच्छा, इसमें एक और चीज़ रह गई, व मा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि व मा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह। जो चीज़, जिस चीज़ पे अल्लाह के अलावा किसी और का नाम पुकारा जाए वो भी हराम हो जाती है। इसमें 3 सूरतें हैं। पहली सूरत याद रखिएगा कि जो चीज़ मसलन जानवर ज़बह किया, उस पर गैर की ताज़ीम के लिए ज़िबा किया, किसी बुत की ताज़ीम के तौर पे, बुत की वजह से ज़बा किया, उसकी ताज़ीम के लिए ज़बा किया, या किसी ज़ियारत, किसी बुज़ुर्ग, किसी के लिए उनकी ताज़ीम के तौर पे ज़िबा किया, और नाम भी किसी और का लिया, गैरुल्लाह का। ज़िबा भी किसी के लिए किया, नाम भी किसी का लिया। ज़िबा भी किसी की ताज़ीम के लिए किया और नाम भी किसी का लिया। ये तो है ही हराम, पक्का हराम है ना। एक है ज़िबा किसी की ताज़ीम के लिए किया लेकिन नाम अल्लाह का लिया, नाम अल्लाह के लिए, ये भी हराम है, क्योंकि किसी गैरुल्लाह की ताज़ीम के लिए चढ़ावा चढ़ाया। अक्सर हमारे क्या कहते हैं, नाम तो हम अल्लाह का लेते हैं ना, किसी जा कर के वहाँ पे ज़िबा कर दिया ज़ियारतों पे, तो कहते हैं नाम हम अल्लाह का लेते हैं। लेकिन आपने किसके लिए ज़बह किया, पहले ये भी देखें ना, अल्लाह के लिए ज़बह नहीं किया, किसी की ताज़ीम के तौर पे ज़बह किया। हत्ता कि देखें, एक कोई बड़ा आया हमारे घर, कोई बड़ा आया, उसकी ताज़ीम पे तौर पे भी जानवर ज़बह करना हराम है। एक होता है उसकी तकरीम, एक होता है ना इकराम मुस्लिम, कि मेज़बानी के लिए आप ज़बह कर रहे हैं, कि वो आए हैं, हम जानवर ज़िबा करेंगे, दावत करेंगे, गोश्त खिलाएंगे, ये है इकराम मुस्लिम, ये है इकराम। एक है उस बंदे को बड़ा समझ करके कि इसके लिए खून बहाया जाए, इसके लिए ज़िबा किया जाए, इसकी ताज़ीम के तौर पे, कि ये इतना बड़ा बंदा हमारे घर आया, उसकी ताज़ीम, ये ताज़ीम सिर्फ़ अल्लाह की जा सकती है। ये ताज़ीम किसकी की जा सकती है, सिर्फ़ अल्लाह के लिए। खून किसके लिए बहाया जा सकता है, सिर्फ़ अल्लाह के लिए। ऐसा नीयत रख करके भी किसी ने जानवर ज़बह किया, बेशक अल्लाह का नाम लिया, ज़िबा करते वक़्त बेशक मुसलमानों को खिलाया, वो हलाल नहीं है, क्योंकि किसी की ताज़ीम के तौर पे क्यों ज़िबा किया, किसी मुसलमान की, किसी इंसान की, किसी बुत की, किसी मुर्दे की, किसी ज़िंदा की, जिसकी भी ताज़ीम के तौर पे आपने ज़बह किया, उसके लिए, उसकी ताज़ीम के तौर पे तो वो जानवर आपने क्या कर दिया, हराम कर दिया। तो ऐसी ताज़ीम किसी की भी नहीं करनी है कि उसके लिए खून बहाएं। ये खून किसी जानवर का बहाया जाता है सिर्फ़ अल्लाह की ताज़ीम के तौर पे। ये बात समझ आ गई होगी। और एक तीसरी सूरत वो जो हमने अभी पढ़ी है कि ये जानवर जो है कान काट करके उसकी ताज़ीम बुतों के लिए छोड़ देते थे। तो ऐसे जानवर का ये हुक्म है कि बाज़ दफ़ा वो वहाँ के जो मुजावर होते हैं, वहाँ जो मुरीद होते हैं, उनको इजाज़त दे देते हैं कि आप बेशक इसको बेच दें, जो करें, चढ़ावा चढ़ाते, ज़बह नहीं करते जी, तो वो आगे उसको बेच देते हैं। तो ये जिसने ख़रीदा उसके लिए हलाल है, क्योंकि उसने पैसे दे करके ख़रीदा, वो पहले ये हराम हुआ ही नहीं था, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया। तो ये क्या है, सदका अक्सर करते हैं कि सदके के लिए जानवर हुए, वो हुआ तो वही है कि किसी शख्स के लिए करते हैं ना, किसी शख्स की आप बीमारी दूर करने के लिए, किसी शख्स की मुश्किलात दूर करने के लिए ऐसा कर सकते हैं। किसी की ताज़ीम के लिए नहीं कि ये इतना बड़ा हो गया कि इसके लिए खून बहाया जाए, ऐसा नहीं, तो वो कर सकते हैं। एक बीमारी रफ़ा करने के लिए, वो तो हदीस मुबारका में भी आता है ना, सदका बलाओं को टाल देता है। और सदका क्या होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गज़ब को, अल्लाह के गुस्से को ठंडा करता है, बुरी मौत से बचाता है। ये सदक़े के बहुत फ़वाइद हैं। सदक़े के तौर पे जानवर को ज़बह करें, जो करें, ये पूरी दुनिया में ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते ही यही हैं, हमें ईद भी दी, बकर ईद के जानवरों को ज़िबह करें।
اور हज व उम्रे के मौके पे और गोश्त खाने की कितनी अल्लाह ने यहाँ भी कुलू मिनत तय्यबाती वामलू, कितनी तरगीब दी ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। तो ये ठीक है यहाँ, लेकिन किसी की ताज़ीम के तौर पे जो है, जिस तरह हम सजदा नहीं कर सकते किसी को ताज़ीम, क्यों हम किसी के आगे उसकी ताज़ीम के लिए क्यों झुकें? हमें तो अपने असातिज़ा ने मना किया है कि कोई आप के सर पे हाथ रखना चाहता है ना शफ़क़त का, मत उसके आगे अपना सर झुकाएं, यानी आप ताज़ीम वाला अंदाज़ भी मत अपनाएं, इतना बचें, इतना अक़ीदा तौहीद में आप पक्के बने कि उसकी जो है ज़ाहिरी सूरत भी पैदा ना होने दें। ये तो ऐसे कर लेते हैं कि जैसे कोई बुजुर्ग कर लेते हैं, हमारी नीयत भी नहीं होती, अपने लेकिन खानदान के जो बुजुर्ग एक होते हैं, एक एहतियात की हराम नहीं है, मैं ये नहीं कह रही हूँ, एक है एहतियात इसी में होनी चाहिए। जैसे बहुत पक्का नहीं करते वला तक़रबुज़्ज़िना, कुरान क्या है इसके करीब भी ना जाए, यानी शुरू से ही ऐसी बातों से बचे कि आप ऐसे काम की तरफ उस तक ना पहुँच सके। कितनी चीज़ों के बारे में अल्लाह ने तक़रबु, करीब जाने से भी मना किया। लेकिन वो भी तो एक है ना कुरान में कि जब फरिश्ते आते हैं हज़रत इब्राहीम के घर और वो कहते हैं कि जानवर करो पेश, असल में फरिश्ते ही होते हैं। हज़रत इब्राहीम कहते हैं कि भाई जानवर ज़िबा करो, और अच्छा हमने दावत देनी। इसलिए ये मैं आपको बताती हूँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नहीं पता था कि ये फ़रिश्ते हैं। उन्होंने उनकी तकरीम के तौर पे, मेहमानी के तौर पे कहा कि जो कुछ खाना, जब उन्होंने कहा उन्होंने फिर ज़ाहिर कर दिया, पहले उन्हें मेहमानी लगे थे, उन्होंने उनके तकरीम के तौर पे ऐसा किया, यानी कि उनकी मेहमानी के तौर पे। फिर उन्होंने कुरान शरीफ की आयत का तर्जुमा है कि फिर जब वो खाना पेश कर चुके, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत मेहमान नवाज थे, फ़ौरन जो है इंतज़ाम किया करते थे, मेज़बानी किया करते थे। तो फिर जब उन्होंने खाना पेश कर दिया, फिर फरिश्तों ने कहा कि हम तो अल्लाह खाते नहीं हैं, हम तो अल्लाह ताला के फ़रिश्ते हैं, हम इसलिए आए। तो वहाँ इस चीज़ को पूरा आयत के ज़रिए वाज़ेह किया गया।